ईरान को उसकी दुआओं का सिला मिल गया है। ईरान को अल्लाह ताला की तरफ से इनाम मिला है और आयतुल्लाह खामेनी की तरफ से ट्रंप को एटमी वार्निंग मिली है। लेकिन इन सब के बीच गजा में तबाही का तूफान सितम ढा रहा है। ये तीनों अहम खबरें मैं आपको एक एक करके दिखाने जा रहा हूँ। आज़ाद बोल इंडिया आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं आदिल खान आज़ाद। सबसे पहले खबर ईरान को मिले इनाम की। ईरान की फरियाद अल्लाह ने सुन ली। ईरान पर रहमत बरसी, लेकिन साथ में एक मुश्किल भी लाई है, ये भी बता दूं। ईरान में कई दिनों से लोग हाथ उठाकर रो रो कर अल्लाह से एक ही इल्तिजा कर रहे थे, बारिश हो जाए, खुदाया रहम फरमा, बारिश हो जाए। कल तो बाकायदा बारिश के लिए स्पेशल दुआएं की गई थीं। ये उन्हीं दुआओं की तस्वीर है। रोते बिलखते हुए, जार कतार आंसू बहाते हुए लोग यही कह रहे बारिश हो जाए। कल तक मुल्क ज़बरदस्त सूखे की मार झेल रहा था। ख़ास तौर पर तेहरान में पानी इतना कम हो गया था कि हुकूमत को पानी की कटौती तक का ऐलान करना पड़ा। खैर, तेहरान अब भी प्यासा है, लेकिन अब ईरान के कई हिस्सों में दुआओं के बाद बारिश बरसी। इतनी बरसी कि लोगों ने कहा यही तो अल्लाह का इनाम है। मगर साथ ही ये बारिश रहमत भी बनी और इम्तिहान भी। क्यों? तस्वीरें आप देख रहे हैं। 17 नवंबर की रिपोर्ट्स कहती हैं कि ईरान के वेस्टर्न इलाकों में हैवी बारिश ने बाढ़ की शक्ल ले ली। गलियां और मोहल्ले सब पानी में डूब गए, घरों में पानी घुस गया, कई घरों को बर्बाद कर गया ये पानी। ये भी खबर है। ईरान के इलाम सूबे के अब्दानान से कई तस्वीरें जो आई हैं, उनमें पूरा इलाका तेज पानी के बहाव में समाया हुआ दिखाई दे रहा है। सड़कें टूट गई हैं, कई घर तबाह हो गए हैं। लोकल हुक्काम का कहना है कि अब्दानान और दहलोरान में बारिश ने नदियां नाले भर दिए। ये जो बाढ़ की तस्वीरें दिख रहे हैं वहीं के दरिया उबल पड़े और कई फैमिलीज को फौरन निकलना पड़ा अपने घर और इलाके छोड़कर। ईरान की रेड क्रिसेंट की टीमें राहत के लिए पहुंची, घरों से पानी निकाला, सड़कें साफ की और लोगों को महफूज जगहों पर पहुंचाया। कहीं कहीं शहरों में इस तरीके से जहां कार वगैरह चल रही, वहां भी खूब पूरे शहर में पानी भरा हुआ है। ईरान नेशनल मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने 6 वेस्टर्न सूबों के लिए फ्लड वार्निंग, सैलाब की वार्निंग जारी कर दी है और कहा है कि मुल्क के 18 सूबों में और बारिश हो सकती है, हालात ख़राब हो सकते हैं। ईरान पहले ही पानी के भयानक बहरान से गुजर रहा है। इस साल बारिश औसत से 85% कम है। डैम खाली हैं, नल सूखे पड़े हैं, कई इलाकों में पानी का नामो निशान तक नहीं है। दूसरे नज़रिए से देखें तो ये बारिश नेमत है। ईरानी निज़ाम के मुखालिफ कह रहे हैं कि ईरान में ये पानी का बहरान लंबे वक्त से पड़ रहे सूखे और क्लाइमेट चेंज और गलत वाटर मैनेजमेंट और गैर कानूनी बोरिंग और गैर कारगर खेती का नतीजा है। फिलहाल तो ये बारिश रहमत भी है और एक बड़ी वार्निंग भी है। कहीं इस बारिश से लोग बेहद खुश हैं तो कई जगह लोगों की परेशानी में इजाफा हो गया है। लेकिन ज़्यादातर लोगों ने इस बारिश का जश्न मनाया। उन्होंने कहा कि बस हमारी दुआएं कबूल हो गईं, अब सैलाब हो गया आ गया तो उससे निपट लेंगे, लेकिन जो सूखा पड़ रहा था और बारिश का नामो निशान नहीं था, कम से कम उससे तो निजात मिल गई है। दोनों तरह की बातें हैं, दोनों तरह की बातें कहनी चाहिए। क्यों? बारिश होती है, हमारे यहाँ जब होती है तो कुछ लोग कहते हैं ओह औसम मौसम, वाह। बहुत से लोगों को बारिश बड़ी अच्छी लगती है, लेकिन उसी वक्त जब खेतों में पकी हुई फसल खड़ी हुई होती है तो उस किसान से पूछिए कि उसके दिल पर क्या गुजर रही होती। तो एक ही चीज़ से कुछ लोग परेशान होते हैं, कुछ लोग खुश होते हैं। आज खुश होने वाले ज़्यादा हैं। ये ईरान के वेस्टर्न शहर मारीवान में पतझड़ की तेज़ बारिश के बाद का नज़ारा है, जहां सड़कें दरिया बन गई हैं। बारिश इतनी ज़ोर की हुई कि कई इलाकों में पानी कमर तक भर गया, गाड़ियां फंस गईं और लोगों को घरों से निकलना मुश्किल हो गया। लोकल रिपोर्ट्स के मुताबिक ये बारिश मौसमी है, लेकिन इस बार गैर मामूली तौर पर इतनी तेज़ हुई है कि शहर का ड्रेनेज सिस्टम जवाब दे गया और कई मोहल्लों में कुछ ही घंटों में पूरी तरह पानी भर गया। यानी वो मोहल्ले पानी में समा गए। राहत टीमें मैदान में, ये 17 नवंबर की तस्वीरें हैं। राहत टीमें मैदान में हैं, लेकिन वेस्टर्न ईरान में लगातार हो रही बारिश ने फिक्र बढ़ा दी है, क्योंकि मुल्क पहले ही शदीद सूखे और पानी के बहरान से जूझ रहा है। यानी कहीं सूखा, कहीं सैलाब, और ईरान इन दोनों के बीच फंसा हुआ है। अब बात गजा की, उसके बाद आयतुल्लाह खामेनी की तरफ से जो डोनाल्ड ट्रंप को एक वार्निंग, एक मैसेज क्लियर दिया गया, उसकी बात करेंगे। गजा में तूफान तो थम गया, लेकिन तबाही की मार अभी बाकी है। जंग से तबाह गजा में आया हालिया सर्दी की बारिश का तूफान भले ही गुजर चुका है, लेकिन इसका दर्द, इसकी बर्बादी और उस बर्बादी के निशान
اب بھی وہیں کھڑے ہیں، نمایاں ہیں۔ ہزاروں بے گھر فلسطینی جو پہلے ہی دوزخ جیسے حالات میں جی رہے تھے، اب ٹوٹے ہوئے ٹینٹ، کیچڑ میں دھسے کیمپ اور ٹھنڈی ہواؤں میں کھلی راتیں جھیل رہے ہیں۔ ان کی تکلیفوں کا اندازہ میں کمرے میں بیٹھ کر نہیں لگا سکتا، آپ بھی نہیں لگا سکتے۔ یعنی غزہ میں طوفان تو گزر چکا ہے، لیکن اس کی چھوڑی ہوئی تباہی غزہ والوں کے ساتھ لمبے وقت تک رہنے والی ہے، یہ ہمیں دکھائی دے رہا ہے۔ یہ تصویریں بھی غزہ کی ہیں جو چیخ چیخ کر بتا رہی ہیں کہ غزہ کے خان یونس میں واقع المواسی کیمپ میں بے گھر فلسطینی کس عذاب سے گزر رہے ہیں۔ تازہ طوفان اور لگاتار برسی بارش نے پورا علاقہ کیچڑ، پانی اور تباہی میں ڈبو دیا۔ جگہ جگہ پھٹے ہوئے ٹینٹ، پانی میں تیرتے بستر، بھیگی روٹیاں، ٹھنڈ سے کانپتے بچے دکھائی دیے۔ ہر ایک تصویر ایک ہی بات کہتی ہے، ان لوگوں کے پاس بچانے کے لیے کچھ بھی نہیں رہا اور کھونے کو اب بھی بہت کچھ ہے، بہت کچھ۔ بارش نے وہ سب بھی بہا دیا جو انہوں نے مہینوں کی بے گھری میں کسی طرح سنبھال کر رکھا تھا۔ کئی خاندان رات بھر پانی میں کھڑے رہے کیونکہ ٹینٹ کے اندر سوکھی زمین کا 1 انچ بھی باقی نہیں بچا تھا۔ المواسی بہت بدحال ہے، پورا غزہ بدحال ہے، اور یہ تصویریں اس درد کو کسی بھی بیان سے زیادہ صاف دکھاتی ہیں۔ یہ 17 نومبر کی تصویریں ہیں۔ اب ایران سے آیا ایک سخت بیان سن لیجئے، یہ بیان ٹرمپ کے لیے ہے۔ سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کی ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ وارننگ کہی جا رہی ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر کے ایک سینئر ایڈوائزر نے کہا ہے کہ پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ خیال چھوڑ دینا چاہیے کہ پریشر ڈال کر ایران سے کوئی رعایت لی جا سکتی ہے، کوئی کام کروایا جا سکتا نہ۔ انہوں نے کہا کہ ایران برابری کی شرطوں پر بات چیت کے لیے تیار ہے، لیکن یورینیم انریچمنٹ نہیں چھوڑے گا۔ اس خیال سے باہر نکل جاؤ منگیری لال۔ سینئر ایڈوائزر کا یہ بیان دراصل آیت اللہ خامنئی کا ہی بیان مانا جا رہا ہے، کیونکہ ایڈوائزر بھی ان کے فیصلوں کو دنیا تک پہنچاتے ہیں، اور ایڈوائزر کی الگ سے بیان دینے کی کیا حیثیت ہو سکتی ہے۔ سینئر ایڈوائزر کمال خرازی نے تہران میں ایک پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ امریکی پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ مان لینا چاہیے کہ امن طاقت سے نہیں ملتا، بات چیت کرنی پڑتی ہے۔ پچھلے پریزیڈنٹ نے ایران کو ٹیسٹ کیا تھا اور دیکھا کہ ایران کو زبردستی تباہ نہیں کیا جا سکتا، یہ بھی انہوں نے کہا، اور کہا کہ ایران اپنے حق کے بچاؤ میں مضبوطی سے کھڑا رہتا ہے۔ آؤ اور ایران سے میوچول ریسپیکٹ پر اصل معنی میں بات چیت کرو، پریشر مت ڈالو۔ انہوں نے آگے تال ٹھوکتے ہوئے کہا، بے شک آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہم انریچمنٹ نہیں چھوڑیں گے اور نہ ہی اپنی ملٹری پاور دیں گے، یعنی اپنے میزائل پروگرام کو بھی کم نہیں کریں گے۔ کیا بات کہی ہے، سیدھا سینہ تان کے۔ خراجی نے بتایا کہ ایران عراق وار کے دوران 1980s میں ہتھیار اور میزائلیں بنانا شروع کر دیا تھا، اور اب وہ ایک بڑا میزائل پاور ملک بن چکا، اور آپ ہم سے کہہ رہے ہو کہ ہم وہ خلال کی لکڑیاں بنا کے اپنی میزائلیں چھوڑ دیں۔ یونائٹڈ اسٹیٹس نے مانگ کی ہے کہ ایران گھریلو یورینیم انریچمنٹ چھوڑ دے، جبکہ ایران دوستوں کہتا ہے کہ اس کا نیوکلیر پروگرام امن پسند ہے، پیسفل ہے، اس کے لیے انٹرنیشنل رائٹ ہے، ہم نہیں چھوڑ سکتے۔ اسی موقع پر، اسی بات پر خراجی نے کہا کہ یونائٹڈ نیشنز جون کی جنگ میں ایران کے حق کی حفاظت کرنے میں ناکام رہا۔ انہوں نے کہا کہ جون میں نیوکلیر فیسلٹیز پر ہوئے حملوں کی ذمہ داری یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اور اسرائیل پر آتی ہے، اور یہ حملے پوری طرح سے غیر قانونی تھے۔ تہران کی اسی کانفرنس میں ایران کے فارن منسٹر عباس اراغچی بھی موجود تھے، اور ان کی بات ذرا سنیے گا، انڈر لائن کر رہا ہوں۔ انہوں نے بھی اسپیچ دی اس کانفرنس میں، اور انہوں نے تو باقاعدہ یہ کہہ دیا کہ چاہو تو پھر سے جنگ لڑ لو۔ عباس اراغچی نے کہا کہ ایران ایک اور دور کے کانفلکٹ کے لیے تیار ہے، یعنی پھر سے چاہو تو مچیٹا لے لو، اور باہری طاقتوں کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ جون کی 12 دن کی جنگ کے بعد وہ ڈپلومیسی کا راستہ چنیں گے یا پھر جنگ کا۔ یہ عباس اراغچی نے کہا، چاہو تو بات چیت کر لو، چاہو تو جنگ لڑ لو، تمہارے سامنے دونوں آپشن کھلے ہیں۔ عباس اراغچی نے کہا کہ جو لوگ ایران سے رشتہ یا جنگ جو بھی چاہتے ہیں، انہیں طے کرنا ہوگا کہ کس تجربے پر اپنی پالیسی رکھنی ہے، ہم دونوں کے لیے تیار ہیں۔ اتنی دلیری سے تو بہت ہی کم لوگ بات کرتے ہیں امریکہ سے۔ دکھا بھی دیا تھا جون میں، ایسا نہیں ہے۔ اس دلیری سے 4-5 لوگ اور بات کرنے لگ جائیں تو بھوکال ختم ہو جائے ان لوگوں کا، یہ نہیں ہوتا۔ خیر، امید یہ کرتے ہیں جو صاحب گوئی سے آپ کے سامنے فیکٹس کے ساتھ خبریں رکھی ہیں، خبریں اچھی ہو نہ ہو،
کوشش پسند آئی ہوگی بتا دیجیے گا. بہت بہت شکریہ. سلامت رہیے، خوش رہیے. اور ہاں پھر سے کہہ دوں، اسپیشل پروگرام پیچھے بنایا تھا. جو زائرین گئے تھے عمرہ کرنے ہندوستان سے، ان کی بس جو کل اور آج کی رات جو درمیانی رات جو ایکسیڈنٹ ہوا ہے، جس میں 45 لوگ بتائے جا رہے ہیں ہمارے انڈیا کے شہید ہو گئے. عمرہ کرنے گئے تو عمرہ کر لیا تھا، مدینہ شریف جا رہے تھے. ان سب کی مغفرت کے لیے اور ان سب کے لیے دعا کریے، اور ان کے گھر والوں کو صبر ملے، اس کے لیے دعا کیجیے. بہت بہت شکریہ.